बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने और सुनने वालों को इब्रार अस्सुरी का अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, आज पूरी पाकिस्तान में 78वां जश्न आज़ादी पाकिस्तान मनाया जा रहा है, तो इस हवाले से पूरी कौम को जश्न आज़ादी मुबारक हो। अफ़गान महाजिरीन के हवाले से इस व्लॉग में हमेशा जिस तरह गुफ्तगू करता हूँ, आज भी इस व्लॉग में अफ़गान महाजिरीन के इनखला के हवाले से कुछ अहम खबरें हैं, वो आपके सामने रखने जा रहा हूँ। एक तरफ पाकिस्तान में जश्न आज़ादी का जो है वो जश्न मनाया जा रहा है आज़ादी का, और दूसरी जानिब अफगान महाजिरीन के इनखला के हवाले से कयास आराइयाँ और फिर बहुत सारे फैसले, बहुत सारा अमल दरामद और बहुत सारा क्रैकडाउन और बहुत सारी चीज़ें नई डेवलप हो रही हैं। उस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखने जा रहा हूँ। अफगान महाजिरीन के इनखला के हवाले से पाकिस्तान की पॉलिसी कदर नाकाम जरूर नजर आ रही है, लेकिन कुछ अहम इकदाम उठाए गए हैं जिससे बज़ाहिर ये लग रहा है कि अब अफगानियों के इनखला के हवाले से पाकिस्तान की पॉलिसी खुलकर सामने आ रही है। कुछ अहम खबरें हैं, खासतौर पर पाकिस्तान बिलखुसूस खैबर पख्तूनख्वा में बनाए गए 43 अफगान महाजिरीन कैंप बंद कर दिए गए हैं। इस हवाले से इंतहाई अहम खबर आ गई है। अचानक अफगानिस्तान के हवाले से, अफगानियों के हवाले से ये 43 कैंप जो अफगानियों के लिए बनाए गए थे, महाजिरों के लिए बनाए गए थे, ये बंद कर दिए हैं हुकूमत पाकिस्तान के अहकाम पर। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने ये कहाँ पर हैं और किस तरह इनकी चीज़ें हैं वो भी आपके सामने रखूंगा, और इस हवाले से यकीनन बहुत सारी डेवलपमेंट्स सामने आ रही हैं। इसके अलावा आपको पता है कि इमिग्रेशन हुकाम के मुताबिक मजमूई तौर पर 43,944 एससीसी कार्ड होल्डर्स को जो है वो पाकिस्तान से निकाला गया, अफगानिस्तान भिजवाया गया, जबकि पेशावर में लगभग 20,000 से जायद जो है 20,000 से 1 लाख जो अफगान ताजिर हैं, कारोबारी लोग हैं, उनके हवाले से भी एक अहम डेवलपमेंट सामने आ गई है। इन तीनों खबरों की तफसीलात आपके सामने रखूंगा। यकीनन ये बहुत ज़्यादा इंतहाई अहम भी है, और इसकी वजह यह है कि ये सारी डेवलपमेंट्स हो रही हैं अफगान महाजिरीन के हवाले से। नाज़रीन, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि पाकिस्तान बिलखुसूस खैबर पख्तूनख्वा में बनाए गए 43 अफगान महाजिरीन कैंप बंद कर दिए गए हैं। अफगान महाजिरीन की वापसी के हवाले से, क्योंकि ये जो कैंपों के हवाले से कौन कौन से कैंप कहाँ है, इसकी और क्या डेवलपमेंट है, वो किसी और व्लॉग में आपके सामने रखूंगा, बल्कि मैं शाम वाले व्लॉग में इसकी तफसीलात रखूंगा। अफगान महाजिरीन की वापसी के बाद यूएनएचसीआर में काम करने वाले सैकड़ों अफसरान और मुलाजमीन भी फारिग होने का इम्कान है। एक तरफ ये 43 महाजिर कैंप बंद हो रहे हैं, तो दूसरी जानिब यूएनएचसीआर जो अक़वाम मुत्तहिदा का एक ज़ैली इदारा है महाजिरीन के हवाले से, वो बंद हो रहा है और अब उसके मुलाजमीन भी फारिग हो रहे हैं। तो इस हवाले से भी ये बड़ी अहम डेवलपमेंट सामने आ गई है। अब ये बताया जा रहा है कि इन अफसरान व मुलाजमीन की ड्यूटी अफगान महाजिरीन की सहूलियात की फराहमी और इनकी नकल व हरकत पर नजर रखने समेत इनका डेटा जो है वो कलेक्ट करने से मुतल्लिक थी। ताहम अब जराए के बकौल अफगान महाजिरीन की वापसी के बाद अफगान महाजिरीन की फलाह बहबूद के लिए काम करने वाले इस इदारे की मुलाजमीन की खिदमात या तो किसी दूसरे इदारे को मुंतकिल किया जाने का इम्कान है, या फिर इनको फारिग होने का खर्चा है। अब किसी दूसरे इदारे में इनको किस तरह एडजस्ट किया जाएगा, ये बहुत बड़ा मुश्किल काम है, क्योंकि अब एक अरसे से चलने वाला, पिछले 30-40 साल से चलने वाला ये इदारा, इसमें सैकड़ों मुलाजमीन है। अब ये इदारा जब बंद होगा तो इसके मुलाजमीन कहाँ जाएंगे और इसके मुलाजमीन क्या करेंगे, क्योंकि अफगान कमिश्नरेट भी बंद हो रहा है, उनके मुलाजमीन क्या करेंगे। और फिर बहुत सारे मुलाजमीन के हवाले से ये भी खबरें हैं, खासतौर पर अफगान महाजिरीन के लिए कायम जो भी इदारे हैं, वहाँ पर मनपसंद मुलाजमीन लगाए गए, सोर्स पे लगाए गए, पैसे देकर लगाए गए। अब उन मुलाजमीन का अंजाम क्या होगा, इस पर बहुत सारी कयास राइयाँ मौजूद हैं। ज़राए का कहना है कि फिलहाल तमाम अफसरान व मुलाजमीन अपने इदारे में काम कर रहे हैं और जो खिदमात उनके ज़िम्मे लगाई गई हैं इसकी अंजाम दही में वो मसरूफ़ हैं। दूसरी जानिब खैबर पख्तूनख्वा में वाक़ 43 अफगान महाजिरीन कैंप बंद कर दिए गए हैं। ज़राए के मुताबिक कैंपों को की जो मनसूखी का फैसला 1 अगस्त को इस्लामाबाद में होने वाले इजलास में किया गया था, जबकि सूबाई हुकाम ने यानी खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत की जानिब से, उनके हुकाम की जानिब से गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों की वापसी के मनसूबे पर अमल दरामद के लिए मरकजी हुकूमत से यानी वफाकी हुकूमत से रहनुमाई भी तलब कर ली गई है। ज़राए के बकौल ज़िली हुकाम और RVA अफसरान POR और ACC कार्ड होल्डर्स की दोबारा मैपिंग करेंगे और रज़ाकाराना वापसी के ख्वाहिशमंदों की फहरिस्तें तैयार करेंगे और फिर हुकूमती फैसलों से आगाह करने के लिए मुहिम चलाई जाएगी। जबकि ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक तुरखम से, यानी जो खैबर पख्तूनख्वा में पाक अफगान बॉर्डर है, तुरखम है,
وہاں سے PR کارڈ رکھنے والے 924 افغان باشندے روانہ ہو گئے ہیں، یعنی 924 افغانیوں کو ایک ہی دن میں افغانستان بھجوایا گیا ہے۔ اب اس صورتحال میں امیگریشن جو حکام ہیں ان کے مطابق مجموعی طور پر 43,944 ACC کارڈ رکھنے والے افغان شہری واپس جا چکے ہیں، یعنی اس تمام تر صورتحال کے دوران پچھلے تقریباً 6 ماہ کے دوران 7 ماہ کے دوران 43,944 افغان جو ACC کارڈ ہولڈرز ہیں، افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز، وہ افغانستان جا چکے ہیں پاکستان سے۔ اب اس تمام تر صورتحال میں جہاں پر افغانیوں کا انخلاء جاری ہے، وہیں پر جو خیبر پختونخوا میں جو افغانی خاص طور پہ جو PR کارڈ ہولڈرز ہیں یا جو افغانی غیر قانونی ہیں یا ACC کارڈ ہولڈرز ہیں، جو تاجر ہیں، کاروباری ہیں، وہ بڑے پریشان دکھائی دے رہے ہیں۔ تو اس حوالے سے بتایا یہ جا رہا ہے کہ پشاور میں لگ بھگ 20,000 سے 1 لاکھ تک افغان کاروباری تاجر بھی موجود ہیں۔ ان افغان کاروباری جو تاجروں نے لاکھوں اور کروڑوں روپے کی سرمایہ کاری کی ہے اور مختلف مقامات پر ان کی چھوٹی بڑی فیکٹریاں اور دیگر کاروبار بھی موجود ہیں، جبکہ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ خیبر بازار، نمک منڈی، بورڈ، رنگ روڈ، حیات آباد اور یونیورسٹی روڈ سمیت عبداللہ اور دیگر مختلف مقامات پر افغان تاجروں کی تفصیلات بھی جمع کی جا رہی ہیں، جن کے وہاں پر کاروبار ہیں ان کی تفصیلات اکٹھی کی جا رہی ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے ان کا ایک ایک کا ڈیٹا کلیکٹ کیا جا رہا ہے، ان کے کاروبار کی ڈیٹیل لی جا رہی ہے، ان کے افراد کی ڈیٹیل، ان کے خاندان کی ڈیٹیل، ہر چیز کے ایک ایک کر کے ڈیٹیل لیا جا رہا ہے۔ اور ان تاجروں کو بھی کاروبار کی، اب جب ایک طرف یہ کیا جا رہا ہے تو اب ان تاجروں کو اپنے کاروبار کی بھی فکر لاحق ہے کہ کاروبار سمیٹ کر یہ یا پھر فروخت کر کے واپس افغانستان چلے جائیں۔ جبکہ پشاور کی افغان کالونی سمیت دیگر علاقوں میں افغان باشندوں کی ایک بڑی تعداد نے کیمپوں کا رخ کیا ہے تاکہ اپنے وطن واپس چلے جائے۔ جو خیبر پختونخوا یا پشاور میں جو شہری علاقوں میں یا جو عوامی آبادیوں میں رہتے تھے، وہ بھی اب آہستہ آہستہ اپنا مال سمیٹ کر، اپنے جائیدادیں سمیٹ کر، کوئی بیچ کر، کوئی کچھ کر کے، وہ آہستہ آہستہ جو مہاجر کیمپ ہے جہاں سے افغانستان بھجوایا جا رہا ہے وہاں پر منتقل ہو رہے ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ بعض علاقوں میں ابھی بھی افغان مہاجرین کام اور کاروبار میں مصروف ہیں، یعنی بعض کچھ افغانی ایسے ہیں ڈھیٹ ہیں کہ اتنے کچھ الٹیمیٹم، اتنے کچھ ڈیڈ لائنز، اتنے کچھ احکامات حکومت کی جانب سے دیے جانے کے باوجود وہ ابھی بھی بے دھڑک ہو کر جو ہے وہ اپنا کام کر رہے ہیں، اپنا کاروبار کر رہے ہیں، اپنے دھندے کر رہے ہیں۔ ان کو یہ فکر ہی نہیں ہے کہ ان کو نکالا جائے گا، کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ان کو پھر ڈیڈ لائن مل جائے گی۔ اب اس تمام تر معاملے کے اوپر جس میں دیہڑی دار ایسے محنت کش اور مزدور بھی شامل ہیں جن کا افغان میں کوئی رشتہ دار نہیں، کیونکہ امریکی جنگ کے دوران ان کے افغانستان میں گھر بار اور کاروبار تباہ ہو چکے ہیں، اس لیے وہ ابھی تک پشاور اور صوبے کے دیگر اضلاع میں مقیم ہیں۔ افغان مہاجرین کے تنظیموں کی جانب سے مطالبات بھی اس حوالے سے آتے رہے ہیں اور اس تمام تر صورتحال میں ان کے جو مطالبات کیے گئے ہیں کہ افغان مہاجرین کو پاکستان میں ٹھہرنے کے لیے مزید مہلت دی جائے، مزید وقت دی جائے۔ اب ایک طرف افغانیوں کے حوالے سے پاکستان پالیسی اپنی واضح کر چکا ہے کہ ہر صورت افغانیوں کو 1 ستمبر کے بعد نکالا جائے گا، لیکن جو اقوام متحدہ سمیت جو دیگر دنیا کی تنظیمیں ہیں، خاص طور پہ مہاجرین پر کام کرنے والی تنظیمیں، وہ پاکستان سے یہ مطالبہ کر رہی ہیں کہ جو افغان مہاجرین کا انخلاء ہے، جو کریک ڈاؤن ہے یا ان کے حوالے سے جو یہاں سے ملک بدری ہے، اس پروسیس کو نرم کیا جائے اور رضاکارانہ طور پر جو افغانی جانا چاہتے ہیں ان کو نکالا جائے، ان کو بھیجا جائے، لیکن زور زبردستی نہیں کی جائے، یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ تاہم اس بار افغان مہاجرین کی واپسی کے لیے مزید مہلت دینا مشکل نظر آ رہا ہے۔ تاہم ابھی تک پشاور اور صوبے کے دیگر اضلاع میں واپس نہ جانے والے افغان مہاجرین کے خلاف کریک ڈاؤن اور آپریشن شروع نہیں کیا گیا، کیونکہ 1 ستمبر تک کی ڈیڈ لائن ہے اور 1 ستمبر کے بعد آپریشن کیا جائے گا۔ صرف اس وقت جو ہے وہ خیبر پختونخوا میں مقیم جو افغان مہاجرین ان کا ڈیٹا اکٹھا کیا جا رہا ہے، اور اگر 1 ستمبر کے بعد بھی وہ پاکستان میں ہی مقیم رہے تو پھر ان کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ یہ تمام تر صورتحال سے آگاہ کیا گیا ہے افغان مہاجرین کو اور افغان پناہ گزینوں کو، کیونکہ افغان مہاجرین کی پاکستان میں 4 کیٹیگریز ہیں۔ پہلی کیٹیگری وہ ہے جو قانونی طور پر پاکستان میں مقیم ہے، جن کی تعداد تقریباً 10 لاکھ ہے، لیکن ان کا تو رائٹ ہے وہ باقاعدہ ویزا پروسیس کر کے جس طرح پوری دنیا میں نظام رائج ہے اس کے تحت آئے ہوئے ہیں، تو وہ کام کر سکتے ہیں جب تک ان کے ویزا ایکسٹینڈ ہوتا ہے یا پھر ان کے ویزا کی ڈیٹ جب تک ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، پاکستان میں غیر قانونی افغانی جن کی تعداد بہت سارے قیاس رائیاں ہیں، کوئی 40 لاکھ، کوئی 50 لاکھ، کوئی 60 لاکھ بتاتے، کوئی 30 لاکھ بتاتا ہے۔ اب جو تیسری کیٹیگری ہے وہ ہے ACC کارڈ ہولڈر جن کی 8 سے 10 لاکھ تعداد ہے۔
چوتھی کیٹیگری ہے پی او آر کارڈ ہولڈرز، جن کی تعداد 14 سے 15 لاکھ ہے۔ اب ان تمام کی اگر ٹوٹل کیا جائے تو کم از کم 70-80 لاکھ سے 1 کروڑ کی آبادی خیبر پختونخوا، پنجاب، سندھ، بلوچستان، راولپنڈی، اسلام آباد اور گلگت بلتستان آزاد کشمیر میں افغانی رہ رہے ہیں۔ اس تمام تر پروسیس میں 54% افغانی خیبر پختونخوا میں، 24% جو ہے وہ بلوچستان میں، اور باقی جو لوگ ہیں افغانی ہیں وہ دیگر صوبوں میں اور اسلام آباد، پنڈی، کشمیر، اور سب سے زیادہ جو ہے وہ اسلام آباد، پنڈی میں بھی بہت سارے مقیم ہیں، تو خیبر پختونخوا میں سب سے زیادہ آبادی ہے۔ اب 1 ستمبر کی ڈیڈ لائن دی گئی حکومت پاکستان کی جانب سے، دیکھنا یہ کہ 1 ستمبر کے بعد کیا اس ڈیڈ لائن میں توسیع دی جاتی ہے یا پھر یہ ڈیڈ لائن حتمی شکل اختیار کرتی ہے۔ تو افغان مہاجرین کے حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی، پاکستان افغانستان تعلقات کے حوالے سے جو بھی ڈیولپمنٹس ہوگی وہ آپ ناظرین کے سامنے رکھتا رہوں گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔